اداکارہ میشا شفیع کے خلاف حد تک عزت کی درخواست پر سماعت، میڈیا پر بیان بازی سے روکنے کی درخواست پر میشا شفیع کے وکلا بحث کے لیے طلب کیے گئے ہیں۔ اس بارے میں بتا رہے ہیں ارشد علی، آگاہ کیجیے ارشد علی۔ شکیل احمد نے جو ہے وہ علی ظفر کی درخواست کر کے اس کی سماعت کی ہے۔ علی ظفر کی جانب سے ایک نئی درخواست جو ہے وہ آج عدالت میں دائر کی گئی، جس میں یہ موقف اختیار کیا گیا تھا کہ عدالت جو ہے وہ میشا شفیع کو بیان بازی سے روکنے کے احکامات جاری کرے۔ عدالت کے روبرو علی ظفر کے وکلا نے موقف اختیار کیا کہ میشا شفیع جو ہے وہ سوشل میڈیا اور میڈیا پر جو ہے وہ علی ظفر کے خلاف بیان بازی کر رہی ہے، لہٰذا عدالت جو ہے وہ اس کو روکنے کے احکامات جاری کرے۔ عدالت نے جو ہے وہ میشا شفیع کے وکلا کو آئندہ سماعت پر درخواست پر بحث کے لیے طلب کر لیا ہے اور کیس کے مزید سماعت 23 جنوری تک ملتوی کر دی ہے۔ شکریہ ارشد علی۔